पेश है गुड मॉर्निंग J&K। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग J&K। हम आपसे बराह रास्त मुखातिब है दूरदर्शन श्रीनगर के स्टूडियो से और आपके फेवरेट ब्रेकफास्ट शो का और एक शुमारा लेकर प्रोग्राम के मेजबान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज शनिचवार है, हफ्ते का दिन, वीकेंड, मई की 15 तारीख 1442 हिजरी के माह शवाल की आज 3 तारीख है। आप में से बेशतर दोस्त इस बात से बाखबर होंगे कि मई की 15 तारीख इस एतबार से अहमियत रखती है कि ये दिन बैनुल-अक़वामी सतह पर कुंबे के दिन के तौर, फैमिली के दिन के तौर मनाया जाता है। यस, यू आर राइट, टुडे इज इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली। और फैमिली के दिन की, कुंबे के दिन की हमारी एक्सटेंडेड फैमिली को बहुत बहुत मुबारक, क्योंकि जिस तरह आप हमें अपने कुंबे का, अपनी फैमिली का हिस्सा तस्वर करते हैं, वैसे ही हम भी आपको, हर एक नाजिर को, तमाम नाजरीन को अपनी फैमिली का हिस्सा तस्वर करते हैं। तो भाई बनता है कि आज के इस दिन के मौके पर हम इस दिन की अहमियत और अफादियत के ताल्लुक से बात करें। वैसे भी बैनुल-अक़वामी सतह पर, आलमी सतह पर कुंबा आज भी मुआशरे की बुनियादी इकाई तस्वर किया जाता है कुंबे को। और फैमिलीज जब खुश होंगी तभी मुआशरा खुश होगा। और अगर हम इस दिन के मनाने के ताल्लुक से बात करें, अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 1993 ईस्वी में इस हवाले से फैसला लिया और ऐलान किया कि हर साल मई की 15 तारीख को इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिली मनाया जाएगा। और जनाब, फैमिलीज के ताल्लुक से बहुत जरूरी होता है कि फैमिलीज में लोग मिलजुल कर रहे, एक दूसरे के साथ रहे, एक दूसरे के दुख दर्द में काम आए, तभी मामला बेहतर होते हैं। वैसे भी कहते हैं कि जो दुख है वो बांटने से घटते हैं और खुशियां बांटने से बढ़ती हैं। और फैमिलीज के हवाले से अगर हम बात करें, खासकर कश्मीर को लेकर, हमारे यहाँ ये रिवायत रही है कि एक एक कुंबे में 50-60 अफराद एक साथ रहा करते थे। लेकिन आजकल न्यूक्लियर फैमिलीज का चलन है। लोग प्रेफरेबली न्यूक्लियर फैमिलीज में ही रहना पसंद करते हैं। न्यूक्लियर फैमिलीज के अपने फवाइद है और जॉइंट फैमिलीज के अपने फवाइद है और नुकसानात भी हैं दोनों के। उस हवाले से आज अगर मुमकिन हो पाया तो आगे बात करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल एक दफ़ा फिर आपको आज के दिन की बहुत बहुत मुबारकबाद। मैं अपनी फैमिली की और एक रुकन को भी आज के दिन की मुबारकबाद ही देना चाहूंगा। मेरे साथ है नाजिया नकाश। अस्सलाम वालेकुम। हैप्पी फैमिली डे। वालेकुम अस्सलाम। सेम टू यू अजहर भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। अरे ईदी कैसे खर्च की, वो पूछना बहुत जरूरी है, क्योंकि फैमिली की बात चली है और फैमिलीज में हमारे यहाँ ये रिवायत रही है पहले की कि जब ईदी दिया करते थे पेरेंट्स या बड़े भाई बड़ी बहनें, उसके बाद वो अकाउंटेबल बनाते थे बच्चों को कि अगर ईदियान से रोटो था तो ईदियानस क्या करो, कितपट करो खर्च। तो आपने वो जो ईदी ली परसों, उसको कैसे खर्च किया या खर्च करने का मौका ही नहीं मिला बिकॉज दुकानें बंद है, मार्केट ठप है? आइडिया तो मेरा ये था कि मैं उसको दबा के रखूंगी, किसी को बताऊंगी नहीं कि मुझे वो सुबह तो पूरी दुनिया ने देख लिया। और वही हो गया। जब मैं घर पहुंची तो छोटे छोटे बच्चों ने मुझे पहले ही पकड़ा, आपने तो सबसे पहले ईदी ले ली, हमसे भी पहले ले ली, तो हम कहाँ आए? तो मुझे आते आते उस ईदी को डिवाइड करके छोटे छोटे बच्चों में तकसीम करना पड़ा। अच्छा, तो आपने डिवाइड वो कर ली पहले? हाँ, वो चलिए, तो बहुत अच्छी बात है। आपकी ईदी कैसी गुजरी? अल्लाह का करम है, ईद ठीक से ही गुजरी। जिस तरह सभी लोगों की गुजरी वैसे ही ईद मेरी भी गुजरी। ये ईद हटके थी, जाहिर सी बात है, घरों में ही रहना पड़ा और बाहर निकलने की गुंजाइश थी भी नहीं और अक्लमंदी भी नहीं है कि आप ऐसे हालात में बाहर निकले अननेसेसरली। अगर कोई इमरजेंसी ना हो तो जनाब घर में ही रहे, एंजॉय किया, फैमिली के साथ बैठे।
تو پروگرام کے آغاز میں چونکہ جو ہمارے ناظرین ہیں وہ انتظار میں رہتے ہیں کہ موسم کے حوالے سے ان کو ہم جانکاری دیں. کل سے موسم میں پھر سے لگتا ہے جیسے وہ تبدیلی سی آ گئی ہے. رات کے دوران آج ٹھیک ٹھاک ٹھنڈ بھی تھی. بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ موسم کیسا رہے گا آج دن کا اور شاہراہوں کا کیا حال رہے گا. بالکل سر، زیادہ انتظار نہیں کراتے ہیں ناظرین کو، ڈائریکٹ لیے چلتے ہیں آپ کو اپڈیٹس تک. تو محکمہ موسمیات کی جانب سے جو پیشن گوئی کی گئی ہے، آج سری نگر اور جموں صوبے دونوں میں ہلکے سے درمیانے درجے کی بارشیں رہیں گی. ٹھنڈا موسم ہی رہے گا. اور درجہ حرارت کی بات کریں تو سری نگر میں زیادہ سے زیادہ 23 اور کم سے کم 13، اور جموں میں زیادہ سے زیادہ 24 اور کم سے کم 21 ڈگری سیلسیس کے آس پاس ٹیمپریچر رہنے کے امکانات ہے. سری نگر جموں قومی شاہراہ پر ٹریفک اپڈیٹس بھی ہم آپ کو دیتے ہیں. تو وہاں آج چھوٹی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت رہے گی، اور ادھم پور کو پار کرنے کی جو کٹ آف ٹائمنگ ہے وہ صبح 6 بجے سے دن کے 1 بجے تک رہے گی. اس کے علاوہ آج قومی شاہراہ پر جو دربار مو کی گاڑیاں ہیں ان کو سری نگر کی طرف چلنے کی اجازت رہے گی. باقی اور کوئی بھی مال بردار گاڑی ہو یا ہیوی موٹر وہیکلس ہو ان کے چلنے کی اجازت نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو تازہ اپڈیٹس چاہیے تو ٹریفک ڈپارٹمنٹ کے نمبرات ہمارے اسکرین پر سکرول ہے، آپ ان کو نوٹ کریے، کال کریے اور لائیو اپڈیٹس لے لیجیے. انہی اپڈیٹس کے ساتھ ہم آپ تک کووڈ کی بھی اسٹیٹسٹکس پہنچاتے ہیں. جموں کشمیر یوٹی میں کل 5 بجے تک جو تازہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں وہ 3027 کے قریب ہے، جس میں 1515 جموں سے اور 1516 سری نگر سے رپورٹ ہوئے. کل کی دن کی جو ریکوریز ہے وہ ہے 3814، جس میں جموں سے 1063 اور سری نگر سے 2751 رپورٹ ہوئے. حالانکہ کل ہم نے 60 لوگوں کی بھی جانیں گنوائی، جس میں 39 جموں سے اور 21 کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں. ناظرین، میری کیوری کا وہ فیمس کوٹ ہے، "Nothing is to be feared, it's only to be understood. So this is the time we have to understand it and do not fear." ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس اس کووڈ کو سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا جو یہ ڈر اور وہم ہے وہ سارا کا سارا دور ہو جائے اور ہم آرام سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. بہت ہی اہم بات، کووڈ-19 میں جب کوئی انسان مبتلا ہوتا ہے اس کی رپورٹ پازیٹیو آتی ہے، وہ پازیٹیو تو ہوتا ہے، وہ سب کو فون پہ بولتا ہے کہ میں پازیٹیو ہوں، لیکن بدقسمتی سے ذہنی طور وہ نیگیٹو ہو جاتا ہے. لیکن ذہنی طور پازیٹیو رہنا بہت ضروری ہے، تبھی آپ اس مرض کو فائٹ کر سکتے ہیں، اس وائرس کو فائٹ کر سکتے ہیں اور شفا یاب ہو سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو شفا یاب کرے جو اس وبائی مرض میں اس وقت مبتلا ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں. جلد از جلد آپ شفا یاب ہوں اور ہم سب اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت میں رکھے، ہمارے معاملات بہتر ہو جائیں. جس مشکل میں پوری دنیا اس وقت پڑی ہے اس مشکل سے ہم سب آزاد ہوں. چند روز قبل جنوبی کشمیر کے بیشتر علاقوں میں ژالہ باری کی وجہ سے میوہ باغات کو کافی نقصان ہوا، اور بدقسمتی سے کل شمالی کشمیر کے کئی علاقہ جات میں ژالہ باری ہوئی، میوہ باغات کو نقصان ہوا، سبزیوں کی پنیری کو نقصان ہوا. ہماری درخواست ہوگی محکمہ باغبانی اور محکمہ جو ایگریکلچر ہے ان محکموں کے حکاموں سے اور انتظامیہ سے ہماری درخواست ہوگی کہ نقصان کا تخمینہ لگایا جائے اور کسانوں کو، باغ مالکان کو معاوضہ عطا کیا جائے جلد از جلد. خرچ پروگراموں کا آغاز کران الگ الگ دہن الگ الگ ڈالو ست اشاز انتخاب کورمت راشدہ اختر جی ہز خوبصورت آواز ہند ولو کرو پنہ دہک آغاز تو پنہ پروگرامک آغاز یہ عنوان. مست
ویلکم بیک. ہم آپ سے براہ راست مخاطب ہیں دوردرشن سری نگر کے اسٹوڈیو سے. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا فیوریٹ بریکفاسٹ شو گڈ مارننگ جے اینڈ کے. آپ جانتے ہیں کہ پچھلے چند ہفتوں سے گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کووڈ-19 کے تعلق سے جاگرتی اور بیداری پیدا کریں. ہم پروگرام کے پہلے حصے میں خود ڈاکٹر صاحب سے انٹریکٹ کرتے ہیں, پروگرام کے ہوسٹ ڈاکٹر صاحب سے انٹریکٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم آپ کو موقع فراہم کرتے ہیں کہ آپ 8:30 بجے کے بعد چاہیں تو فون کالز کے ذریعے آپ اپنے استفسارات ڈاکٹر صاحب تک پہنچا سکتے ہیں, سوالات ڈاکٹر صاحب تک پہنچا سکتے ہیں. 2 نمبرات ہیں جن پر آپ رابطہ قائم کر سکیں, لیکن 8:30 بجے کے بعد. نمبرات نوٹ فرمائیں. نمبر ہے 2481813 یعنی 2481813, اور دوسرا نمبر ہے 2481832 یعنی 2481832. ڈسپلے بھی ہو رہے ہیں یہ نمبرات, لیکن اگر آپ موبائل فون سے ڈائل کر رہے ہیں دین یو مے ہیو ٹو پریفکس 01940194 پہلے لگانا ہوگا. کووڈ-19 کی تباہ کاریاں جاری ہیں. بدقسمتی سے جموں کشمیر میں کل ہمیں چند معالجین کی قیمتی جانیں گنوانی پڑی. لواحقین کے ساتھ ہماری دلی ہمدردی. کافی تکلیف ہوتی ہے اس قسم کی خبریں جب ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم معالجین کو پروگرام میں دعوت دیں, اور مختلف معالجین کو, مختلف شعبات سے تعلق رکھنے والے, الگ الگ اسپیشلٹی سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹرز کو ہم پروگرام میں دعوت دیتے ہیں تاکہ کووڈ-19 کے حوالے سے مکمل اور مفصل جانکاری آپ تک پہنچائے. ہماری خوش بختی کہ آج کے شمارے میں ہمارے ساتھ رہیں گے ڈاکٹر راکیش کمار کول صاحب, جو پروفیسر ہیں میڈیسن کے, GMC سری نگر کے ساتھ منسلک ہیں, SMHS اسپتال میں اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت استقبال, بہت بہت شکریہ تشریف آور ہونے کے لیے. سارا شکریہ تہد تشریف ان باپت. یس زن یہ کووڈ-19 خلاف ونکس لڑائی جاری, جنگ جاری, ات مز گۄڈنِکِس صفس مز تُہۍ, تو اس لیے تُہۍ سانہِ خراج تحسینٕکۍ مستحق. یہ سٹھے مشکل کٲم, یہ سٹھے کُڑُر تہٕ مشکل وق اسہِ سارنٕے ہٕنٛدِ باپت, تہٕ مگر تۄہہِ چھو ہمت تھٲومٕژ, تہٕ یہِ جنگ انشاء اللہ تعالیٰ زینو أسۍ ضروٗر. أسۍ روزو لڑان تہٕ أسۍ گژھو ضروٗر کامیاب. حالانکہ اَسہِ چھِ کتھ کرٕنۍ کووِڈ-19 متعلق, تۄہہِ نِش چھِ زاننہِ کینٛہہ امپارٹنٹ چیز, مگر گۄڈنیتھ آسہِ سٲنۍ گُزٲرِش تۄہہِ یہِ زِ ہنا اگر تُہۍ پرانٮ۪ن یادن پھِر دِیِو, اسہِ ؤنِو زِ کتھ ماحولس منٛز کٔروٕ تۄہہِ تعلیٖم حٲصِل, کتہِ کٔروٕ تعلیٖم حٲصِل, ڈاکٹر بنُن اوسا شوق کِنہٕ اتفاقن بنے ڈاکٹر صٲب ڈاکٹر. کوٚرُو اَسہِ انٹرڈیوٗس میون ناو چھُ مےٚ ڈاکٹر راکیش کُمار کول. بیسکلی چھُس بہٕ روزن وول پلہارن پٹن. دین ماے سکوٗلِنگ تھرٛوٗ آوُٹ ہیز بیٖن ایٹ سینٹ جوزف سکوٗل بارہمولہ ٹِل 10th. دین 11th 12th کوٚر مےٚ پٹن ہایر سیکنڈری میں. اینڈ بیٖنگ ٹو become a doctor was my childhood dream. Yes. یہ اوس نہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ تھوپنہٕ آمُت کینٛہہ, جیسے کئی پیرنٹس بچوں کو پریشرائز کرتے ہیں کہ ایسے بنو یا ایسے بنو. This was my own choice. So then I got selected here in the state for MBBS. I started my MBBS from GMC Jammu. تَمہِ پتہٕ کوٚر مےٚ MD in internal medicine from GMC Srinagar in SMHS hospital, then senior residency from the same, and then I got selected as consultant in the same hospital. So for 2001 I am working in SMHS hospital. Just a brief span of time, 6 ya 7 ratan was outside in the field in Srinagar only. But rest from 2001 I have been associated with GMC Srinagar SMHS hospital only.
جی ہاسپٹلس کے ساتھ اب آپ نے جیسے فرمایا اتنے ٹائم سے آپ منسلک ہے تو یہ جو وبائی صورتحال جیسے ابھی ہے ونکینک ایکسپیرینس کیُتھ روٗد کیازکہِ یِژھ وبا اوس نہٕ کٲنٛسہِ وٕچھمُت تۄہہِ ڈاکٹرن یا نرسزن یا پیرامیڈیکل سٹاف یُتھُے یِم فیس کران چھِ یِم الگ الگ جایو پٮ۪ٹھ تہٕ الگ الگ سیویرٹی ہِنٛز بٮ۪مٲرۍ مریض ہٮ۪تھ چھِ یِوان ہسپتال تۄہہِ کیُتھ ایکسپیرینس روزان یا یِمن اٹینڈنٹن ہُنٛد وٕچھِتھ یا یِمن پیشنٹن ہٕنٛز حال وٕچھِتھ کیاہ باسان تۄہہِ؟ سوری آف نو ایکسپیرینس سارنی خاطر چاہے آپ وہ پروفیشنلس کو بات کریں گے یا آپ پبلکس کی بات کریں گے. آل آف اے سڈن فرام 2009 یُس پینڈیمک شروع ڈکلیئر آو کرنہٕ پتہٕ فروری مارچ 2020 منٛز شروع گوٚو یہِ چاینا منٛز اینڈ دین آلموسٹ ایوری نُک اینڈ کارنر آف دا ورلڈ از انوالوڈ. وننہٕ چھُ یِوان جسٹ انٹارکٹیکا یوت چھُ اکھ سپیر گوٚمُت ریسٹ ایوری نُک اینڈ کارنر از انوالوڈ. سو اٹ واز این نیو ایکسپیرینس ٹو اس آلسو ورکنگ ان PPEs, keeping a distance from the patient. کیازکہِ اکثر چھِ أسۍ پیشنٹس ییٚلہِ تھپھ چھِ کران اتھٕ چھِ لاگان اسہِ تہِ چھِ پننہِ جایہِ اکھ کمفٲرٹ مِلان تہٕ پیشنٹس چھِ پننہِ جایہِ باسان نا مےٚ کٔر ڈاکٹرن تھپھ. مگر یہِ چھُ اکھ سُہ ڈِزیٖز اکھ ییٚتٮ۪س اَسہِ تہِ مجبوٗرن پیشنٹس نِش اکھ ڈِسٹنس پیوان تھاوٕنۍ کیازکہِ اگر أسۍ پنُن پان گۄڈٕ بچاوو دین آی کین ٹیک دا کِیر آف دا پیشنٹ. اگر بہٕ یا مےٚ ہی ڈاکٹٲرٕس یا تہٕ سسٹٲرٕس یِم أسۍ وارڈس منٛز کٲم کران چھِ وی آل گیٹ انفیکٹڈ ان ون اور ادر ڈے دین ہو از گوئنگ ٹو ٹیک دا کِیر آف پیشنٹ. سو اکھ مجبوٗرن چھِ اکھ ڈِسٹنس پیوان اَسہِ تھاوٕنۍ پیشنٹن نِش. بٹ ایز اے پروفیشنل یوٗتاہ تہِ اَسہِ کَرُن چھُ سُہ چھِ أسۍ کران. جتنا ہو سکتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں اپنے کام میں سکسیسفل ہونے کی. پر یہ ایک ایسی ڈیزیز ہے جہاں پہ ہمارے پاس اتنے زیادہ دوائیاں نہیں ہیں کہ ہم ہر پیشنٹ کو بچا سکیں. صحیح بات. کچھ پیشنٹس کریٹیکل سٹیجز میں آتے ہیں جہاں ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا ہے اینڈ دین دے ڈائی اینڈ اٹس ویری بیڈ فار اس. بالکل ہم کوئی نہیں چاہتے ہیں, ہم میں سے کوئی نہیں چاہتا کہ کوئی بھی پیشنٹ مر جائے, مگر یہ ایسی بیماری ہے جس میں ہمارے ہاتھ میں ورچولی کچھ نہیں. آخری دم تک ڈاکٹرز کی یہی کوشش رہتی ہے کہ ایک پیشنٹ جو ہے وہ شفا یاب ہو جائے, وہ ٹھیک ہو جائے. اس کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں ڈاکٹرز یا جو نیم طبی عملہ ہوتا ہے. ایسے ون تو یہ کر ڈاکٹر صاحب زِ کووڈ-19 یُس زن گۄڈنِچ لہر ٲس, گۄڈنِچ ویو ٲس, تتھ منٛز اوس نہٕ یِژھ ہِش صورتحال کینٛہہ, ٲسۍ پازیٹو گژھان, مگر یہ برابر وہ جنگل میں جس کے کہتے ہیں جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی ہے بیماری. اب اَسہِ ؤنۍ تو یہِ زِ یُس زن یہِ دوٚیِم سٹرین چھِ, اَمہِ حوالہٕ چھِ یِوان وننہٕ زِ یہِ چھِ یکدم لنگسن اثر کران, نمونیا چھِ گژھان, سُہ تہِ بایلیٹرل نمونیا, دۄشوٕنی لنگسن چھِ یہِ اثر کران. اتھ چھِ یِوان وننہٕ زِ ضروٗری چھُنہٕ کینٛہہ اتھ گژھِ فیور. اگر یہِ نفر چھُ, اگر یہِ اسمٹومیٹک چھُ, تمہِ پتہٕ گژھِ آل آف اے سڈن گژھِ أمِس پتہٕ سیچوریشن کم, پتہٕ چھُ پیوان یہِ ہسپتال واتناوُن. کِتھ پٲٹھۍ چھِ یہِ دوٚیِم لہر گۄڈنِچ لہرِ نِش مختلف؟ تیٖژ ڈفرنس چھنہٕ کینٛہہ, بیسکلی چھنہٕ تیٖژ ڈفرنس کِہیٖنۍ. یِم تہِ چیٖز أسۍ وٕچھان چھِ اٹ از بیسکلی دا نمبٲرس. What is right now disturbing us is numbers. Last year really آو کینٛہہ steps آیہِ گۄڈے تُلنہٕ یتھ منٛز فار ایگزامپل لاک ڈاوُن which was very much effective. Number of people criticized کہ why was lockdown done, but you have seen the results. کہ واریاہ کم پیشنٹ آئے اَسہِ نِش ہاسپٹل, واریاہ گٔے کم پازیٹو. تو اس کی وجہ سے یہ ڈیزیز لاسٹ ایئر جو فرسٹ ویو میں تھی وہ کنٹرول میں رہی. تمہِ پتہٕ کیٛاہ کٲم, سم ویر اراؤنڈ ڈسمبر لوٗکن باسیو کہ ظٲہرا نیو اَسہِ زیٖنِتھ. ایگزیکٹلی دیر از نتھنگ لائک کورونا. جبکہ ایک مِتھ تہِ ٲس, اوور کانفیڈنس گٔے, اینڈ ان فیکٹ لاسٹ یئر مِتھ تہِ لوٗکن ہے کورونا سۭتۍ چھُنہٕ کِہینۍ, یہِ ہسا چھُ سیلف کریٹڈ کیٛاہ تام آمُت کرنہٕ. اینڈ پتہٕ یُتھُے ڈسمبرس منٛز اتھ پٮ۪ٹھ واریاہ کنٹرول آو, فرسٹ ویو گٔے سبسایڈ, لوٗکن باسیو نا یہِ چھُ پوٚزُے کیٛاہ تھٲنِتھ, یہِ چھُ بٔلۍ بکواس ونان, مان ژٕ بلیم کرٕنۍ یِم چھِ ڈاکٹرے کران, أڑٮ۪ن جاین وننہٕ یہِ ایڈمنسٹریشن کران. پیپل ویر ناٹ ریڈی ٹو ایکسپٹ اٹ کہ دیر از سمتھنگ لائک وٹ وی کال COVID-19. اتھ منٛز ترٲو ساروٕے لینینسی فرام ٹاپ ٹو باٹم. You cannot blame a particular subset. Everybody. If you talk of whole country, تتھ منٛز پتہٕ ٲسۍ کٲشِر تہِ involved. ڈسمبر پتہٕ کوٚر کٲم, ییٖژ لینینسی ترٛایہِ کہِ لوٗکو لٔگۍ ماسک ترٛاوٕنۍ. They did not use the mask. وۄنۍ ییٚمۍ ماسک لوگ اٹ became more of an ornament. کٲنٛسہِ چھُ تھوٚمُت نستہِ پٮ۪ٹھ تہٕ ٲس چھِ یَلے, مجبوٗری سبب کٲنٛسہِ چھُ ٲس کوٚرمُت بنٛد, نس چھَنہٕ تھٲمٕژ یَلے. تہٕ اَڑٮ۪ن اگر تُہۍ وٕچھِو وتہِ پٮ۪ٹھ they have kept the mask on the chin. Mouth اور nose cover کرنا ہے, وہ اس کو کھلا چھوڑا ہوا. اتھ منٛز چھُ بیاکھ جوک, واریاہن حال سوشل میڈیا چھِنہ یِم پیجز, واریاہن جاین ٲسۍ مارکیٹن واکیٹن منٛز یِم سٲنۍ رِپورٹر گژھان, پتہٕ ٲسۍ ونان کٲنٛسہِ نفرس ماسک کتہِ چھِ, ماسک حظ یہِ کیٛاہ چندس ماسک. Then gathering. سُہ گیدرنگ گٔے, چاہے سُہ خاندر اوس یا کُنہِ جایہِ تعزیت اوس, چاہے ریلِجس گیدرنگ ٲس, چاہے سُہ کُنہِ تہِ ریلجنُک اوس, تِمن ٲسۍ. Then even political gatherings. تو gatherings happened everywhere. اور کووِڈس منٛز چھُ اکھ چیٖز, ییٚتٮ۪تھ گیدرنگ گٔے, اگر اَتہِ اکھ نفر چھُ پازیٹو,
So the chances of spreading to everywhere, every person is very high. اگر أسۍ وَنو یُس پروٹوکال چھِ وَنان کووِڈ پروٹوکال اَتھ چھِ أسۍ وَنان گۄڈٕنیتھ سوشل ڈسٹینسنگ کیٖپ اَ ڈسٹینس آف 2 meters ایٹ لیٖسٹ مگر ییٚلہِ وۄنۍ أسۍ شانہٕ بہ شانہٕ سۭتۍ روٗز ماسکو روٚستُے روٗد أسۍ سو د انفیکشن spreading will be at a higher rate. Right. That is what happened in wave number 2. Right. You see, infection گئی واریاہ تیزی کے سان پیشنٹس آئی واریاہ زیادہ اتھ منٛز وۄنۍ وٕچھو جیسے تُہۍ چھِو وَنان کہِ بایلیٹرل نمونیا ہسا گئی بایلیٹرل نمونیا واز seen in last time also. It's not nothing new. It was seen last time also. Again seen it today. But for example, parus was gasan 500 ya 600 positive ya 400 positive dos. COVID-19 nas maz ya coronavirus is wanan se at maz ak rule ak ki hat maz agar hat positive patient neran sheet chu mild asan yem garas maz gasan theek pat chu bachan wo yeman wohan maz approximately 15 asan moderate to severe disease and 5% gasan critically sick gasan. And overall mortality different part was different plus different age group was different. Agar she 5 or mortality fatality is around 15%. But overall agar wucho some say 2 to 3%, some say 2.3%, and some say 1.3%. For the sake of discussion, is one akui percent. Go agar hat nafar positive you want to go 8%, 8 nafar gets death. Agar SARS go gay da. Agar 5 SARS go gay 5. Agar te wucho patim 15 do gay ya zyada go. ہر دو اپروکسیمیٹلی آئی ول ناٹ سے ایگزیکٹلی 5,000 اٹس ٹچنگ 5,000. تو اگر آپ یہی کیس فیٹیلٹی اس کی لیں گے تو 50 کا مرنا لازمی ہے. یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. یہ اس ڈیزیز کی کیس فیٹیلٹی ریٹ ہے اتنا ہوگا ہی ہوگا چاہے آپ زمین آسمان ایک کریں. تو جتنا نمبر بڑھے گا اتنی کیس فیٹیلٹی ہوگی. یہ رف ایک بتا رہا ہوں میں 1%. اسی حساب سے جب آپ 15% ایڈمیشن ہو جائے گا تو 100 میں سے 15 آپ پھر 1000 میں اور 5000 میں بتا دیجیے. اس کا آپ آدھا آدھا جموں اور آدھا کشمیر میں کر دیجیے. یم گژھان ساری ایڈمٹ. بیٚیہِ چھِ یہِ ڈیزیز چھِ یہِ چھنہٕ 2 دۄہن منٛز یا 3 دۄہن منٛز ٹھیٖک گژھان کِہینۍ. پیشنٹس ٹیک ٹایم سم ٹیک 1 week سم ٹیک 10 days اینڈ سم آر فار 1 month دیر یِمن آپشن ضرورت چھِ پیوان. گوٚو پرٛٮ۪تھ دۄہ اگر أسۍ 200-300 ایڈ کران چھِ یِمن ہاسپٹلس منٛز جاے گژھِ مگر ہورٕ چھِنہٕ أسۍ تمہِ رنگہٕ ڈسچارج کانٛہہ کٔرِتھ کِہینۍ. تو یہ پیشنٹ کہاں جائیں گے. تو اسی میں پھر آپ جیسے میڈیا میں آ جاتا ہے جیسے نمبر آف لنگ نمونیا سے گو انکریز. یہ اسی انکریز گو اس بیسکلی نمبر. یہ پروس 10 گژھان ایڈمٹ 10 بایلیٹرل نمونیا آج گژھان 100 ؤری سو 100 نمونیا. سو میڈیاس مز یا پبلکس مز ہے اتھ مز لنگ گژھان انوالو لنگس پروس تہ گژھان انوالو لنگ چیوز تہ گژھان انوالو. ہاں بیکاز آف ویریئنٹس دیر از سم چینج. آئی ول ناٹ سے دیر از ناٹ سم چینج بٹوین دا COVID 1 and the COVID stage 2, this phase 2, there is some change. جیسے symptomology میں چاہے واریاہ چینج جیسے یہوس مطلب یا stage 2 میں وچ because of many variants coming, patients are presenting now with different symptoms like آولون چھُ پھیران درۄکھ چھِ یِوان and loose motion چھِ گژھان. رائٹ بالکل صحیح. یہِ اوس نہٕ تیوٗت پرُس کِہینۍ نہ ٲسٕس برابر. then patients یِم چھِ یِوان یِم لٹہِ چھِ ونان اتھ منٛز چھِ أسۍ ونان کہ اڑٕ دگ چھِ آسان سٲرسٕے پانس ہیکت چھنہٕ آسان کہین فیٹیگ اور باڈی ایکس اینڈ پینز ہوتے. تو اس بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کو یہ سیورٹی تھوڑا زیادہ ہے. اچھا ہیکتھٕے روزان أسۍ چھِنہٕ ہیکان تھوٚدُے ؤتھِتھ. اَسہِ کیاہ گوٚو. فیور از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ سمپٹمز جو لاسٹ ایئر بھی تھا اور اس سال بھی ہے. ہاں پھر آپ ڈاکٹر صاحب ہم باقی سمٹمس کے بارے میں مجھے لگتا ہے ابھی کیونکہ ہمارے پاس پروگرام میں ابھی آدھا گھنٹہ اور بچا ہے مزید ضرور تفصیل سے بات کریں گے لیکن یہاں پہ وقت ہو چلا ہے چھوٹا سا بریک لینے کا. تو ہم ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور مزید بات کریں گے آج کے اپنے مہمان سے. وردان آئی وی ایف سینٹر ملک کا نامور آئی وی ایف سینٹر جو جالندھر اور امرتسر میں زیر پذیر ہے. وردان پچھلے کئی سالوں سے آئی وی ایف کی اڑان میں سب سے کامیاب ترین سینٹر ہے جہاں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کو اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. اب وردان کی ٹیم سری نگر میں بے اولاد جوڑوں کا تسلی بخش علاج کرنے کے لیے ہر دن دستیاب رہے گی. اپوائنٹمنٹ یا مزید جانکاری کے لیے ڈائل کریں 9814-021-991. یاد رہے 19, 20 اور 21 مئی کو باہر سے وردان کے ڈاکٹروں کی ٹیم مگر ملباغ سری نگر بیماروں کا علاج کرنے کے لیے آئے گی.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं अपना मनपसंद शो गुड मॉर्निंग JNK और वक्त हो चला है अभी 8:30 और आप जानते हैं 8:30 के बाद हम अपने प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट जो डॉक्टर स्पीक है वो शुरू करते हैं। लाइव फोन इन कॉल्स आप कर सकते हैं हमारे शो में और हमारे डॉक्टर साहब हमारे सामने मौजूद है आपके सवालों के तमाम जवाब देने के लिए। आप जानते हैं आज हमारे प्रोग्राम में जो मेहमान शख्सियत है वो डॉक्टर राकेश कुमार कोल साहब, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन GMC श्रीनगर। डॉक्टर साहब, जैसे आप अभी बात कर रहे थे कि वारिया लोग जो लाशऊरी तौर पे मास्क का सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहे, SOPs को फॉलो नहीं कर रहे, इसी तरह मैं आपको बताऊं एक सेक्शन है लोगों का जब वो पॉजिटिव आते हैं ना, उनके घर वाले या वो खुद एक दूसरे से बोलने लगते अब क्या तुम्हें जरूरत है सबको बताने की तुम्हें पॉजिटिव हो या कुछ, बैठो चुपचाप, रिपोर्ट करने की भी जरूरत नहीं है, तुम अलग से कमरे में बैठो, क्वारंटीन करेंगे, आपको सारी चीजें अवेलेबल रखते। और है ना हमारा फलाना ये जो दोस्त है उसको भी पॉजिटिव आया था, जो दवाइयां उसको प्रिस्क्राइब की गई थी वही हम तुम्हें भी लाके दे देंगे। तो ये जो अभी ये जो ट्रेंड है क्या किस हद तक ये सही है, और जो एक ABC जिन लोगों को ये दवाइयां दी गई हुई थी डॉक्टर साहिबान की ओर से, वही दवाई सेल्फ मेडिकेशन के तौर पे इस पेशेंट को भी दे देना और ये सोचना कि ये ठीक हो जाएगा, किस हद तक सही है? जैसे आपने फरमाया किसी हद तक ये सही भी है और किसी हद तक गलत भी है, क्योंकि मैंने पहले ही प्रोग्राम में भी कहा था इसमें 80% जो लोग हैं वो घर में आराम से बैठ के अपना इलाज कर सकते हैं। हाँ, दे हैव टू कीप ए चेक ओवर देयर सिम्टम्स, राइट, कि डिटोरेशन तो नहीं हो रही है। बाकी 80% लोग घर में ही इलाज करवा सकते हैं अपना। दवाइयों की जहां तक बात है, हर दवाई, इसमें कुछ ही दवाइयां हैं और खासकर अगर देखा जाए सिम्टोमेटिक इलाज है, सिम्टोमेटिक इलाज है, और घर में अगर इसको देना है तो इट्स ओनली पैरासिटामोल, क्योंकि फीवर और जो बदन में दर्द जैसे फटीग कहते हैं, बॉडी एक्स कहते हैं, वो एक सिंपल पैरासिटामोल टैबलेट से ही ठीक हो जाएगा जी। एक फिर कुछ ऐसे मेडिकेशन भी दिए जाते हैं जो एज एन हम ऐसे दे रहे हैं कि उसमें एक सॉलिड प्रूफ नहीं है, जैसे उसमें एक आइवरमेक्टिन आता है। जी जी जी। कुछ स्टडीज बोल रही हैं कि दे दीजिए, कुछ स्टडीज बोल रही है नहीं इसका कोई इफेक्ट नहीं है, तो इसमें डॉक्टर्स कुछ देते हैं कुछ नहीं देते हैं, ठीक है। इसी तरीके से हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन भी आया था, और तो उसमें साइड इफेक्ट प्रोफाइल की वजह से थोड़ा सा वो पीछे चला गया, पर अदर देन पैरासिटामोल एट होम नथिंग इज टू बी डन, इट्स सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ओनली। स्टीम इनहेलेशन देनी है, अगर कफ ज्यादा है तो कफ के लिए सिर्फ बोतल चुनान सह दिन यह मरीज पान अन कहें, इस मरीज पॉजिटिव द्राव अमिस हॉस्पिटल गसन तथा करना पन वो वहां पे अपना इलाज मतलब डॉक्टर साहब को दिखा देंगे, डॉक्टर साहब डिसाइड करेंगे कि मुझे इसको कौन सी दवाई देनी है। राइट, कतई कलामी के लिए माफी चाहूंगा, आपका कलाम बुलंद रहे, आपसे मजीद बात करेंगे, बल्कि आप ही को आप जवाब भी देने हैं जो सवाल पूछे जाएंगे नाजरीन की जानिब से। पहली कॉल लेते हैं प्रोग्राम की। गुलाम हसन परे पलपुरा खाक से कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, तुम छो ठीक? शुक्र अल्लाह ताला थो सही सलामत पृष्ठो पन सवाल जनाब अर्ज कोविड दिख वैक्सीन कर्म डोज आसान अमिस रोजा प्रोटेक्शन हेकान यह कर पता अगर इन्फेक्शन गई। ओके, तुम वन कोविड वैक्सीन के हवाले वैक्सीन कोर्मुत प्रोटेक्शन मिलान अमिस कोता प्रोटेक्शन हेक अगर अमिस इन्फेक्शन गई इन्फेक्शन। राइट, सर शुक्रिया सवाल प्रश्न बाबत। प्रोटेक्शन सवाल इत वन वैक्सीन गथ अगर कत करो दो टाइप वैक्सीन वस मिलान, कोविशील्ड जो हम 45 ईयर्स एंड एल्डर उनको देते हैं, दूसरा इज कोवैक्सीन दैट इज फ्रॉम 18 to 45। राइट, ये दोनों ऐसे वैक्सीन है जहां आपने 2 डोजेस लेने हैं, और जो आपको प्रोटेक्शन मिलती है वो दूसरे डोज को देने के 2 हफ्ते के बाद आपको मिलती है। okay. अगर मैंने आज फॉर एग्जांपल पहला डोज लिया, ऐसा नहीं कि कल से मैं प्रोटेक्टेड हूं, ये दिमाग से निकालना। कई लोगों को ये शक है कि मैंने कर लिया वैक्सीन तो आई एम प्रोटेक्टेड। नो, जहां तक ये 2 टाइप्स के हैं, इनमें 2 डोजेज लेने हैं आपको, और 2 हफ्ते के बाद, सेकेंड डोज के 2 हफ्ते के बाद आपको एक प्रोटेक्शन मिलती है। और प्रोटेक्शन इसमें कैसे मिलती है, आप इन्फेक्शन से नहीं बच सकते हैं, जो कोविड प्रोटोकॉल है वो आपको फॉलो करना है, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग ये लगाने के बाद भी आपने करना है, गैदरिंग्स को आपने अवॉइड करना है। हाँ, प्रोटेक्शन इस वे में मिलती है, अगर आपको गॉड फॉरबिड इन्फेक्शन लग जाती है तो इट विल बी एसिम्प्टोमेटिक और माइल्ड सिम्टम्स वाली। सीवियरिटी गॉड फॉरबिड आपकी सीवियरिटी उस लेवल की नहीं होगी कि आपको हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ेगा, और यही एक प्रोटेक्शन इसमें है, इन्फेक्शन से नहीं बचाता है ये। राइट, ये लोगों को क्लियर होना है, सीवियरिटी से बचाता है और मौत से बचाता है। जी जी। हाँ, अभी हमें न्यूज आ रही है कि फलां ने 2 डोजेस किए थे, उसके बाद भी उसकी डेथ हो गई है।
दिस इज स्टिल अंडर इन्वेस्टिगेशंस, किस हद तक ये कोविड से ही उनकी डेथ हुई है, बट इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर आपका इम्यूनाइजेशन शेड्यूल कंप्लीट हो गया है, इन्फेक्शन हो सकती है बट यू विल बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम इंक्रीज सीवियरिटी। हॉस्पिटल जाने की जरूरत बहुत कम पड़ेगी आपको। जिस तरह पहले वैक्सीनेशन की बात किया करते थे हम कि वैक्सीन हमेशा हमको डिजीज से बिल्कुल ही प्रोटेक्ट नहीं कर सकता कि नहीं लगेगा, लेकिन हाँ सीवियरिटी से जरूर बच सकता है। डॉक्टर साहब यहाँ एक और कॉल लेना चाहेंगे। सैयद मोहम्मद उस्मान साहब बसपोरा से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना सवाल पूछे। हमारा वो बच्चा है ना जी, उसको शब कदर के मौके पर हो गया वो 0.5। अच्छा, आप उसको हमने अस्पताल लिया तो वहाँ 0.5 पॉजिटिव 0.5 पॉजिटिव। उसको फर्क आ गया मगर उसको इस वक्त खांसी बहुत है। अच्छा, तो नेगेटिव आए कि नहीं? इसमें तो तिमाया नेगेटिव। दूसरा टेस्ट है ना उसको मंडे को करना है। अल्लाह ताला बख्शक शिफा इंशाल्लाह ताला। केशन परवे अल्लाह ताला करे पन रहम। तो ऐसा डॉक्टर साहब वन जवाब सरा शुक्रिया कॉल करने बाबत। कोविड में ये प्रॉब्लम है, ये जो खांसी है काफी देर तक रह सकती है। सही कह रहे हैं। तो इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है। खांसी के लिए जो कफ सप्रेसेंट्स हैं वो आप ले सकते हैं जी, स्टीम इनहेलेशन ले सकते हैं। इससे डरने की देयर आर पीपल जिनको ये खांसी 2-3 महीने तक रहती है, इसको हम पोस्ट एक्यूट कोविड-19 सिंड्रोम भी कहते हैं। जी, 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 जी। इससे डरने की कोई बात नहीं है। दूसरी बात है जो आपने फरमाया कि मैं फिर से टेस्ट करवा रहा हूं, अगर नई रिकमेंडेशन के हिसाब से आप देखेंगे तो 10 दिन के बाद आपको कोई भी रिपीट टेस्ट करवाने की कोई जरूरत नहीं है। सही कह रहे हैं। अगर 10 दिन हो चुके हैं और आपको बुखार नहीं आ रहा विदाउट टेकिंग पैरासिटामोल, और जो ये कफ या बाकी सिम्टम्स में भी काफी हद तक कमी आ गई है, आपको रिपीट टेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। आप आराम से अपने घर वालों के साथ मिल सकते हैं। जो आप एक आइसोलेशन में थे उस आइसोलेशन से आप बाहर आ सकते हैं। तो रिकवरी के बाद ऐसे जैसे 1 महीने 2 महीने के बाद ऐसे लोगों को आप एडवाइज करेंगे कि दे शुड गो फॉर सीटी स्कैन, सॉरी दिस चेस्ट एक्सरेज या ब्लड पैरामीटर्स को फिर से चेक करना? हाँ, ये चेक कर सकते हैं। मतलब अगर मैंने कहा कि मतलब मोस्ट ऑफन 2 या 3 हफ्ते में ही जो ये सिम्टोमोलॉजी होती है इसकी, खासकर ये कफ की या एक सांस फूलने की शिकायत रहती है, 2-3 हफ्ते में यूजली क्लियर अप हो जाती है। मगर मैंने कहा कि हम उसका नाम जो लॉन्ग कोविड जी पोस्ट कोविड-19 सिंड्रोम को कहा जाता है, जहां पे ये 3 महीने 4 महीने तक भी ये सिम्टम रह सकते हैं। जहां आपको लगता है कि नहीं कुछ प्रॉब्लम है तो वहां पे सीटी स्कैन इनफैक्ट करवाना जरूरी है, क्योंकि वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉम्प्लिकेशन जो हम इसमें देख सकते हैं दैट इज कॉल्ड फाइब्रोसिस। फाइब्रोसिस ऑफ द लंग हैपन्स, तो वो आपने चीज रूल आउट करनी है, और अगर फाइब्रोसिस है तो आप उसको हिसाब से दवाई दे सकते हैं। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं, हालांकि इस हवाले से एक सर्कुलर भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जानिब से जारी किया गया कि 10 दिन के अंदर अंदर अगर आपको लगा कि आपके जो सिम्टम्स है वो सबसाइड हुए, अब आप जो फीवर नहीं आ रहा है या दूसरे सिम्टम्स कम हो गए, तो अब टेस्ट कराने की भी जरूरत नहीं है। लेकिन मेरा जाती मुशाहिदा है, कई ऐसे दोस्त हैं, कई ऐसे लोग हैं जो पॉजिटिव होते हैं, उसके बाद उनके सिम्टम्स खत्म होते हैं, लेकिन 15वें दिन भी अगर टेस्ट करते हैं तो पॉजिटिव आते हैं। क्या ऐसे लोग अगर सिम्टम्स खत्म हो गए अपनी फैमिली में बैठ सकते हैं, अपना मामूल का काम कर सकते हैं? जिस दिन सिम्टम आ गया जी, उससे 10 दिन आप गिन लीजिए। अगर वो 10 दिन कंप्लीट हो गए, नंबर 1। नंबर 2, अगर पिछले 24 घंटे में आपको फीवर नहीं चढ़ा मगर विदाउट पैरासिटामोल नहीं खानी चाहिए, बाकी जो आपके सिम्टम्स है, कफ है या बाकी है, उसमें कमी आ गई है, आपको रिपीट टेस्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। ये जहां तक माइल्ड और मॉडरेट की बात है। जहां तक मॉडरेट टू सीवियर सिम्टम्स वाले पेशेंट्स हैं, वहां पे ये 10 दिन को 20 दिन तक बढ़ाया गया है। अच्छा। और जो ये रिपीट पीसीआर की बात कर रहे हैं हम, ये करवाने की जरूरत नहीं है। अगर फॉर एग्जाम्पल अब आप सवाल पूछ रहे हैं कि अगर कर दिया और वो पॉजिटिव आ गया, यू कैन स्टिल इंटरमिंगल विद योर फैमिली मेंबर्स। जो ये पॉजिटिविटी आता है, व्हाट वी कॉल, ये जो आरएनए अभी भी सिक्रीशंस में है, ये वो आता है। दिस इज नॉन, सिंपलेस्ट वे में एक पब्लिक के लिए मैं बोलूंगा, ये नॉन इन्फेक्टिव है। ये दूसरे को इन्फेक्शन नहीं दे सकते। रादर देन गोइंग टू ट्रू मेडिकल टर्मिनोलॉजी, पब्लिक को समझाने के लिए मैं बोलूंगा, ये जो वायरस आप डिटेक्ट आप कर रहे हैं, ये उतना इन्फेक्टिव नहीं है। इससे इन्फेक्शन होने के चांसेस वर्चुअली आउटपुट से। बहुत शुक्रिया, इस जवाब की बहुत जरूरत थी और ये सवाल पूछना भी बेहद जरूरी इससे डरने की कोई जरूरत नहीं। कई लोगों को कंफ्यूजन हो गए थे। हिलाल अहमद साहब की कॉल ले रहे हैं, बटपोरा से कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हिलाल साहब।
وعلیکم السلام. ساری گوڑ تہ گزارش پنہ ٹی وی سیٹچ آواز کرو بالکل کم تھی بلکہ کرو بندی تاکہ تھی ہیکو فون کے ذریعے سن آواز بوزت. ڈاکٹر صاحب سے سوال ہے پرچھو. اگر جے اینڈ کے 3,000 کیس نیران 2,000 نیران سری نگر 100 نیران جمس مگر ڈیتھ ریٹ سے زیادہ جمس مگر سری نگر سے کم امیک ریزن کیا؟ اہم سوال سر شکریہ کال کرنے باپت. مے باسان امیک ریزن ہیکہ تہ ڈاکٹر یا ایڈمنسٹریشن فرام جموں ونت. بہ ہیکہ یتک ریزن ونت کہ اس کت کن کام کران تو ہاؤ وی آر ورکنگ اینڈ ہاؤ وی آر ٹرائنگ ٹو ہیلپ دا پیشنٹ. جمس مز کیاز یہ ڈیتھ مے باسان آئی ایم ناٹ دا پرسن ایلیجبل ٹو گیو آنسر فار دس. ہاؤ وٹ از ہیپنگ ان دا ہاسپٹل, جو پیشنٹ پاپولیشن وہاں آ رہا ہے وہ کہیں ایلڈرلی تو نہیں ہے, وہ پیشنٹ میں زیادہ کوماربڈیٹیز تو نہیں ہے جیسے انکنٹرولڈ ڈائبٹیز ہے, ہائپر ٹینشن ہے یا کوئی امیونو سپریسنٹ دوائیوں پہ ہیں یا ڈیزیز ہے. یہ یہاں سے میں ایک انومان لگا سکتا ہوں پر آئی ایم ناٹ اے پرسن who should comment on this کہ جیمی کیا سے ڈیتھ گژھان زیادہ. You have to ask this question to a particular person who deals with it. بالکل صحیح کت تہذ تو بیٚیہِ ہیٚکن اتھ واریاہ فیکٹرز ٲسِتھ. ڈاکٹر صٲب أسۍ یژھو تۄہہِ نِش یہِ زانُن زِ کووِڈ-19 کہِ وایرس کہِ حوالہٕ چھُ وٕنکیٚنس یِوان وننہٕ زِ ییٚلہِ اکہِ لٹہِ یہِ جسمس منٛز یہِ وایرس دٲخل گوٚو تمہِ پتہٕ چھنہٕ پتہ کہِ زِ کتھ وایٹل آرگنس ہیٚکہِ افیکٹ کٔرِتھ. اتھ منٛز کۭژاہ صداقت چھِ؟ اگر أسۍ تٔمۍ سُہ اتھ ونو أسۍ پیتھوجینسز یا ڈیزیز پیتھوجینسز ونان یا کتھ کٔنۍ چھِ افیکٹ کران. اس یہ وائرس اتھ پن کیپشول اتھ پن اینولپ اینڈ دین دیر آر سپائک پروٹینز اتھ کران. مٲنِو تِم چھِ امہِ منٛز پروجیکشنز نیران. یِم پروجیکشن چھِ گژھان اتھ ونان ACE2 رِسپٹٲرٕس. یِم چھِ اکھ چھِ ریسپریٹری ایپتھیلیم, نس, ہوٹ, شوش اس میں ہوتا ہے, کڈنی میں ہوتا ہے, ہارٹ میں ہوتا ہے اور جو نسیں ہیں ان کی جو اندر والی لائننگ ہوتی ہے اس میں ہوتا ہے. یہ ریسپٹرس وہاں پہ پائے جاتے ہیں اور یہ وائرس وہاں پہ اٹیچ ہو سکتا ہے. ایک جب یہ وائرس انسان کو انفیکٹ کرتا ہے تو ہمیں پہلے ریسپریٹری سمٹمز آ جاتے ہیں. وائریمیا ہوتا ہے اور ریسپریٹری سمٹمز آتے ہیں جس میں کھانسی ہوگا, فیور ہوگا, نزلہ زکام ہوگا, گلے میں خراش ہوگی, یہ چیزیں ہو جائیں گی. اس کے بعد جب یہ وائریمیا کا فیز ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد ایک دوسرا سٹیپ آ جاتا ہے جو ایک آدمی یا ایک انسان کو وٹ وی کال سیویئر سمپٹمالوجی کے لیے اور جا رہا ہے. وہاں پہ وائرس پر سے خود سے ذمہ دار نہیں ہے. دیر از این انٹینس انفلیمیٹری ریسپانس دیٹ ہیپنس ان دا باڈی ٹو دس وائرس, جس کی وجہ سے کچھ کیمیکلس یا کچھ میڈیٹرس نکل آتے ہیں جسم میں جس کی وجہ سے امپیکٹ پڑ جاتا ہے پھر ڈفرنٹ آرگنس پہ. اس کووڈ کی وجہ سے ہارٹ میں پرابلم آ سکتی ہے جسے ہم جیسے کارڈیومایوپیتھی کہتے ہیں, مایوکارڈائٹس کہتے ہیں, یا رگوں میں چھوٹے چھوٹے کرل بہوان زنگن مز بہن تو تک ٹرمالوجی ونان DVT ونان. اگر شوش کن رگن مز خون شوشس کن نمان تک پلمونری ایمبولزم ونان. اس رگ ہارٹس بلڈ کران کورنری آرٹری اگر تر مز گژھِ تو مایوکارڈل انفارکشن گژھان. اس رگ دماغس کن خون نمان یہ سٹروک کران. سو ایز سچ کڈنیز میں اس کو کہتے ہیں ہم ایکیوٹ کڈنی انجری کرتا ہے. ایک تو یہ وائرس خود جو کڈنی میں مطلب سٹرکچر اس ات نیفران ات گلومرولس پروکسیمل کنولیٹ ٹیپولس یہ ٹپکل میڈیکل ٹرمنالوجی وچ may not be understood by the common man. ات مجھ پروکسیمل کنولیٹ ٹیپولس یہ وائرس پان بذات خود ات ہیکان نقصان واتنٲوِتھ. بیٚیہِ چھِ جسمس منٛز کینٛہہ چینجز گژھان وٹ وی کال ہیموڈائنمک چینجز. اس کی وجہ سے کڈنی پہ اثر پڑتا ہے. پروٹین یوریا کڈنی میں پروٹین لوز گژھان. ہیمیچیوریا پروٹین کڈنی میں خون نیران اس پیشابس مز یوان. سو کڈنی میں اثر آتا ہے جس کو ہم ایکیوٹ کڈنی انجری کہتے ہیں, AKI, جو اس وائرس سے ہو جاتا ہے. لیور میں اتنا زیادہ امپیکٹ نہیں ہوتا ہے پر لیور ایک انزائم آسان اکثر ونان لیور فنکشن ٹیسٹ SGOT SGPT ونان سہ تھوڑا انکریز گژھان. پینکریاز کی انزائم سکریٹ کران تم لیول انکریز گژھان. باقی اس میں وون کہ انفلیمیٹری سٹام یتھ سائٹوکائن سنڈروم ونان سائٹوکائن سٹام ونان تس مجھ سے میڈیٹرس نیران. تم میڈیٹرس جسمس مز بڑھان تمہ سۭتۍ چھِ برٕ اثرات پیوان جسمس مز. تو پھر یہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ جیسے آپ نے بولا کہ یہ سارے ہارمون لیولز یا جو انزائمز ریلیز ہوتے ہیں ان کی لیول انکریز ہو رہی ہے, یہ ہم نہیں کر سکتے کہ انہی بلڈ پیرامیٹرز کا ٹیسٹ کر کے پتہ چلے گی کہ پیشنٹ کی جو کنڈیشن ہے وہ کہاں جا رہی ہے, سیویئر کی اور ہو رہی ہے یا ماڈریٹ ہے؟ جب پیشنٹ ایڈمٹ ہوتا ہے تو پہلے ہم ڈائگنوز کرنے کی یہ ہے کیا کووڈ کی نہیں, تو اس میں 2-3 قسمیں ہیں. ایک ٹیسٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں RT-PCR,
जो हाईली सेंसिटिव है 70-80% के आसपास, 20-30% को हम मिस कर सकते हैं। उसके बाद हम रैपिड एंटीजन टेस्ट करते हैं जिसकी सेंसिटिविटी 50-60% है, उसमें भी हम मिस कर सकते हैं। अगर ये नेगेटिव आया और आपको तब भी शक है कि मैं कोविड के साथ डील करता हूं, हम सीरोलॉजिकल टेस्ट करते हैं जिसमें हम IgG और IgM मॉनिटर कर देते हैं कि क्या अगर ये आ गया तो इसको कोविड है। और जब ये कोविड प्रूव हो जाता है पेशेंट और अगर ये एडमिट हो गया, जो हम क्लिनिकल कंडीशन देखते हैं कि ये कहाँ की ओर हो रहा है। एक ऐसा पेशेंट है जो पाथ ऑफ रिकवरी की ओर जा रहा है, दूसरा एक पेशेंट है जो पाथ ऑफ डिटोरेशन की ओर जा रहा है। वहां पे जो आप इनको हम इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स कहते हैं, जिसमें कुछ चंद में गिनना चाहूंगा, CRP, LDH, सीरम फेरेटिन, इंटरलेकिन 6, प्रोकैल्सिटोनिन, ESR, ये चीजें जब बढ़ जाती है तो ये हमें एक अंदाजा हो जाता है कि पेशेंट की कंडीशन खराब हो रही है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट है कि डी डाइमर, इनफैक्ट डी डाइमर की लेवल अगर बहुत ज्यादा 1000-2000 तक आ जाए तो हमें एक इनडायरेक्टली एविडेंस मिल जाती है कि पेशेंट के बचने के चांसेस बहुत कम है। थैंक यू सो मच। यानी कि इन तमाम पैरामीटर्स के थ्रू भी हमें पेशेंट की कंडीशन का पता चल सकता है। डॉक्टर साहब, यहाँ एक और कॉलर जुड़ चुके हैं, जहूर अहमद साहब फतेह कदल से हमारे कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जहूर साहब, क्या हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है? शायद राब्ता मुनक़ता हो गया, आवाज नहीं आ रही है जोर साहब का हमारी। हम कोशिश करेंगे कि अगर मुमकिन हो पाया तो ये दोबारा कॉल कर लेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा हमें कि लोगों का एक बुनियादी सवाल है, चूंकि हमें फोन कॉल्स लगातार मिल रही हैं, ये लोग पूछ रहे हैं कि सिम्टम्स के हवाले से काफी कंफ्यूजन लोगों में हो रहा है। कई लोग हैं जो किसी और वजह से दर्द महसूस कर रहे हैं जिस्म के किसी ऑर्गन में, बॉडी के किसी पार्ट में, लेकिन अब वो घबराए हुए हैं कि कहीं कोविड तो नहीं हुआ है। किसी को किसी और वजह से शायद इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन हो या कुछ हो, वो डायरिया की प्रॉब्लम है या पेट में दर्द है तो वो घबरा गए हैं। तो ये बताइएगा कि कैसे डिफरेंशिएट करें कि कौन से सिम्टम्स कोविड के हो सकते हैं या कौन से सिम्टम्स किसी और अंडरलाइंग डिजीज के हो सकते हैं। जहां तक सिम्टम्स की बात है, मैंने अभी आपको पहले भी बोला था कि इसमें जो नए सिम्टम्स ऐड हो चुके हैं उसमें जैसे जिसको नौशिया, वोमिटिंग, मतलब उल्टी आना या लूज मोशन है। ये जो लूज मोशन अगर है ये किसी भी वजह से हो सकती है, जो एक कॉमन इसके रीजंस है वो, और ये कोविड से भी हो सकती है। तो इस बेसिस पे ये कहना कि इस इंसान को लूज मोशन हो गई है, क्या ये लूज मोशन बिकॉज ऑफ कोविड है या नॉन कोविड, कहना जरा थोड़ा सा मुश्किल होगा। इस सिचुएशन में अगर कोई भी इंसान घर में है और उसको लूज मोशन हो गई है, जहां के अक्सर इसको लोग इग्नोर भी करते हैं, नापरहेजी करन तम सत मा गयस, जबकि फॉर एग्जाम्पल ये कोविड की वजह से है। मगर दिस पर्सन इज गोइंग टू शो डिटोरिएशन, और अगर इस पर्सन को भी आप पल्स ऑक्सीमीटर से सैचुरेशन चेक करेंगे, दैट विल बी ऑन ए लोअर साइड। जो आप अगर बाकी जो लूज मोशन है यूजुअली अगर उनमें भी सर्कुलेटरी कोलैप्स हो सकता है, काफी ज्यादा लूज मोशन हो जाएंगे, हीमोडायनामिक कंप्रोमाइज हो जाएगा, वहां पर भी उनका सैचुरेशन कम हो सकता है। वहां पर हम शॉक की वजह से कह सकते हैं। पर इस सिचुएशन में जहां पर हम कोविड की बात करते हैं, पेशेंट का ब्लड प्रेशर ठीक है, पेशेंट का सेंसोरियम अलर्टनेस ठीक है, पर जब हम उनका ऑक्सीजन लेवल चेक करते हैं वो लोअर साइड हो सकता है, लोअर साइड होता है। इसी से हम क्लिनिकली पता कर सकते हैं कि यस वी आर डीलिंग विद कोविड एंड नथिंग एल्स। सेम जो ये बाकी सिम्टम्स हैं, जस्ट सिम्टमोलॉजी पे ही डिसाइड करना कि मैं कोविड के साथ डील कर रहा हूं या नॉन कोविड के साथ डील कर रहा हूं, ये जरा सा मुश्किल है। अगर आप इसी टिपिकल कोविड सिम्टम्स की बात करेंगे, नजला, जुकाम, गला खराब, ये बाकी वायरस जैसे इन्फ्लुएंजा, पैरा इन्फ्लुएंजा या आपके राइनो वायरस है, इतने सारे वायरस है, उनमें भी यही सिम्टम्स हैं, उनमें भी। तो अगर कोई भी इंसान ये कह के आ जाए कि मुझे ये है, तो ये कहना बड़ा मुश्किल है कि ये कोविड के साथ डील करे, यार कोविड के बगैर जो दूसरी वायरस है उसके साथ डील करो। ऑन द बेस ऑफ सिम्टोमोलॉजी इट्स वेरी डिफिकल्ट अंटिल अनलेस यू गो फॉर ए कंप्लीट क्लिनिकल। बेहतर है कि रूल आउट ही करे चीजों को, रूल आउट ही पिक्चर करे। हाँ, जैसे मैंने कहा कि अगर यही नजला, जुकाम, खांसी आ रही है, इसी इंसान को मैं अगर पल्स ऑक्सीमीटर लगा रहा हूं, इसकी सैचुरेशन लोअर साइड है, तो ये मुझे एक हिंट मिल रही है, एविडेंस मिल रही है कि मैं कोविड के साथ डील कर रहा हूं। जबकि अगर कोई और आदमी जिसको खांसी जुकाम है, उसका अगर पल्स ऑक्सीमीटर से देखते और सैचुरेशन बराबर है, तो प्रोबेबली आई एम नॉट डीलिंग विद कोविड। क्योंकि जो कोई भी माइल्ड सिम्टम लेके आ जाएगा, कि खांसी जुकाम या फीवर हाई ग्रेड, ये जरूरी नहीं है कि उसको कोविड में पहले से ही डीसैचुरेशन हो जाए। क्योंकि ये जो डीसैचुरेशन थोड़ा बहुत समझने में लोगों को मदद मिल सकती है। यहाँ एक और कॉल लेना चाहेंगे, नटीपुरा से सजाद नाजकी साहब है। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर पृछूं सवाल जी के जी अगर कहां क्वारंटाइन छु गसान 18 दोहन या 17 दोहन या 20 दोहन अम पछ करान ये रैट टेस्ट तमिश युवान नेगेटिव तमिश आरटीपीसीआर टेस्ट जरूरी करो। सर शुक्रिया सवाल प्रश्न बाबत बोझो जवाब डॉक्टर साहब। गोडनिची कथ सदा 18 दोह क्वारंटाइन गसन अख चीज अगर तुह क्या वन फॉर एग्जाम्पल यमिस तुम कथ करान अगर तमिस पॉजिटिव द्राव अम ब्रोह तुर डिस्कस अगर तमिस सिम्टम्स 10 दोह गए पत फीवर तो गो खत्म सिम्टम यम तमिस ताव जुकाम बाकी चीज यम गई कम 10 दोह सठा टेस्ट करने जरूरत कहें यह सो कॉल्ड आइसोलेशन क्वारंटीन मज नबर नीरत ब्याक नफर यमिस आरटीपीसीआर कोरुक शक्स पे सह द्राव पॉजिटिव मगर तमिस सिम्टम्स कहें इनफैक्ट रादर देन 10 days देयर आर पीपल हु से जस्ट आफ्टर 7 days ओनली यह हको रिपीट करने वे टेस्ट एंड अगर सह नेगेटिव बे आव अगर न कहीं सिम्टम्स गम नेगेटिव आव यह क्वारंटीन में नबर नीर 17-18 दोह तुम वन दोहन क्वारंटीन गई जरूरत कह वाई शुड ए पर्सन गो फॉर 20 days into quarantine। राइट असल में डॉक्टर साहब इस बीमारी के हवाले से यूता वहां लोकन मज लुक यूता खूजमत कि तिम वन थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम ले रहे हैं। बिल्कुल इनके सवाल का शायद ये मतलब था कि अगर आप कोई शख्स जाती तौर चाहता है कि कैसे भी वो जब वो क्वारंटीन में रहा कुछ दिन लेट इट बी 10 days और 15 days रहा उसके बाद अगर वो रैट करता है आरटीपीसीआर की जगह और रैट नेगेटिव आता है तो वायरस उसके जिस्म से खत्म हो गया है वो मिल सकता है। अगर आपने खुद अभी फरमाया कि गवर्नमेंट की ओर से रिकमेंडेशंस आई है कि आपने रिपीट करना ही नहीं तो मैं इस जिन्होंने ये कॉल किया सजाद साहब ने कॉल किया मैं इनको कैसे बोलूंगा कि भाई आप रिपीट करवा वह अगर जन कर कुछ जाए वही रिपीट को प्राइवेट करना ये नेगेटिव आओ ही इज नेगेटिव एंड लेट हिम एंजॉय हिज लाइफ। जी डॉक्टर साहब यहाँ में हमारे वो व्यूवर्स जो ऑनलाइन हमारे से जुड़ते हैं यूट्यूब स्ट्रीमिंग के जरिए भी हमारा प्रोग्राम पूरी दुनिया में देखा जाता है और लोग बराह रास्त हम तक अपने इस्तफसारात पहुंचाते हैं चैट के जरिए। तो पूछिएगा क्या क्या पूछना चाहते हैं। जी एक तो यहाँ पे काफी सारे लोगों ने अपने प्यार मोहब्बत का इजहार किया है हम तमाम नाज़रीन का शुक्रगुजार है लेकिन साथ में यहाँ पे कुछ सवाल भी मौसूल हुए हैं मैं इनमें से अगर एक दो सवाल जोड़ लेती हूँ। वानी सलाम साहब लिखते हैं कि when I took the Covishield vaccine 1.5 months before and now it's not available, so can I take another dose of Covaxin? Can I have the mixing of vaccines? बहुत अहम सवाल बताइएगा जवाब सर। जैसे पहले जब कोविशील्ड मैंने कहा कि यहाँ पे अगर हम कश्मीर की बात करें या जेएंडके की बात करें इससे सीधा पता चलता है कि इनकी एज 45 से ज्यादा है तभी इनको कोविशील्ड दिया गया। एक दूसरा पहले जो रिकमेंडेशन आई थी कि 6 से 8 हफ्ते के बाद आपने सेकेंड डोज करना है जो अब रिकमेंडेशंस आई हैं हम इसको और पोस्टपोन कर सकते हैं 8 से 12-16 हफ्ते तक। तो मेरे ख्याल में अभी ये उसमें फॉल नहीं कर रहे हैं अभी इनको सेकेंड डोज लगाने की कोई जरूरत नहीं है। ही टोल्ड मी अराउंड 21 days। हाँ तो अभी तो मतलब दैट मीन्स ओनली 3 weeks। तो अगर पुरानी रिकमेंडेशन के हिसाब से भी जाएंगे तो वो 6 से 8 हफ्ते वो कंप्लीट नहीं हुए तो इनको कोवैक्सीन करने की जरूरत नहीं है। कोवैक्सीन कर सकते हैं क्या दवा कोविशील्ड लगवाया? अगर मैंने एक कोविशील्ड किया है आई हैव टू प्रेफरेबली गो फॉर कोविशील्ड ओनली। अगर कोवैक्सीन करवाया है तो कोवैक्सीन ही करवाना डोज है कोवैक्सीन का ही करवाना है। ये अभी तक जो हमारे पास रिकमेंडेशन है ये जो अपोजिट साइड है जैसे अब हम एनाफाइलैक्सिस की बात करते हैं जैसे लोगों को इससे एलर्जी हो जाती है तो वहां पे देखा गया फॉर एग्जाम्पल mRNA बेस्ड जो वैक्सीन है मान लीजिए फाइजर का जो है अगर उससे किसी को एनाफाइलैक्सिस हो गई है जो वो वैक्सीन है या उसके कंपोनेंट से तो जो सेकेंड डोज अब इनको लगाना है वो हम नहीं लगा सकते क्योंकि इनको सीवियर एलर्जिक रिएक्शन हो गई है। इस कंडीशन में अब हम इनको सेकेंड टाइप जैसे हम वेक्टर बेस्ड जैसे हमारा जो एस्ट्राजेनेका का या कोविशील्ड जिसे हम कह सकते हैं वहां पे हम वो दे सकते हैं या अगर वो mRNA नहीं अवेलेबल नहीं है उस सूरत में वो बट प्रेफरेबली एज सच द रिकमेंडेशन इज कि जो मैंने पहले डोज लिया है मुझे सेकंड डोज भी वही लेना है। डॉक्टर साहब लेट्स टेक द लास्ट कॉल ऑफ टुडेज प्रोग्राम। इकबाल अहमद है नटीपोरा से कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब। इकबाल साहब कैन यू हियर मी? आ रही है आपको हमारी आवाज? इकबाल साहब आप सुन रहे हैं हमें? लगता है कॉल ड्रॉप हो गई शायद ड्रॉप हो गई। डॉक्टर साहब हमें ये बताइएगा कि जो घरों में होम क्वारंटीन में हैं
کب ان کو چاہیے کہ وہ ہسپتال کا رخ کرے؟ کیونکہ کل بھی ہم سکمز بیمنا کی جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہے شفا دیوا صاحبہ ان سے بات کر رہے تھے. وہ کہہ رہی تھی کہ کبھی کبھار بلکہ ہم نے دیکھا کہ ایسے حالات میں اکثر یہ ایسا ہو رہا ہے کہ جب صورتحال بہت بگڑ گئی ہوتی ہے تب پیشنٹس جو ہے اسپتال کا رخ کرتے ہیں. اس سوال پر آئیں گے بعد میں، لیکن پہلے کال انکلوڈ کرتے ہیں. جی السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. اقبال صاحب بول رہے ہیں؟ جی فرمائیں، اپنا سوال پوچھیں پلیز. میرا سوال ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ ویکسین میں نے کیا تھا ایک، اس کے بعد دوسرا بھی کیا 28-29 دن کے بعد. جی. تو سننے میں آیا ہے کہ جب ویکسین کرتے ہیں تو اس کے بعد کچھ سمٹمز ہوتے ہیں، فیور ہو جاتا ہے، بدن میں درد ہوتا ہے یا چکر جیسے آنے شروع ہوتے ہیں. ایسا مجھے کچھ نہیں ہوا. تو ایسا کیا مطلب کیا وجہ ہے؟ اچھی بات ہے، ایسا نہیں ہو، ضروری نہیں ہے کہ سب کو سائیڈ افیکٹس ہو جائے. اگر مطلب اکثر دیکھا گیا ہے فیور گسان باڈی ایک سے کران یا یتھ انجیکشن کورمت تتھ دگ کران تتھ تھوڑا سا ورم کھسان وجار کھسان یمس کھسے تمہیں مطلب گو نا کہ ویکسین قشر پہ گوسان دماغس مز یہ آمت کہ مے گو نی یم چیز کھین ظاہر ما گو ویکسین مے مز فیل. نو دیر ول بی اے پرسنٹیج آف پیپل یمن نے کوئی بھی افیکٹ اس کا ہوگا، اور دیر ول بی پرسنٹیج آف پیپل ہو ورچولی گیٹ ناکڈ آف. ان کو پیرسٹمال یا باقی پین کلرز کھانے کی ضرورت پڑتی ہے. اور کچھ ایک ایسے ہیں جن کو معمولی سا بخار، معمولی سا اردگ ہونا وہ ہو جاتا ہے. تھوڑا سا وقت ہے ہمارے پاس اب، اور جو میں نے سوال پوچھا تھا میں چاہوں گا کہ اس کا جواب اس میں جو کوئی بھی ہوم آئسولیشن میں ہے، مطلب فار ایگزامپل مائلڈ سمٹمز والے جیسے آپ کہنا چاہتے ہیں، ان کو اپنی سمٹمز کا خیال رکھنا ہے کہ ڈیٹیوریشن تو نہیں ہو رہی ہے. اگر ان کا فیور دن بہ دن ٹھیک ہوتا جا رہا ہے، پیرسٹمال لینے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، کھانسی کم ہو رہی ہے، سانس چھن کھسان کہیں، دے آر فیلنگ بیٹر، دیٹ مینس دے آر آن دا پاتھ آف ریکوری. وہیں پہ اگر ایک دوسرا سب سیٹ ہے جن کا فیور کافی ہائی جا رہا ہے، کھانسی زیادہ بڑھ رہی ہے، بھوک کم لگ رہی ہے، حیکت سے کام گسان، اور ایز سچ ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگس وچ وی کنوے ٹو ایوری پیشنٹ کہ آکسیجن لیول ان کو مانیٹر کرنی ہے. اور اگر ان کو پلس آکسی میٹر پہ آکسیجن لیول دھیرے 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 اب کم ہو رہی ہے، دس از دا رائٹ ٹائم دیٹ یو شوڈ موو ٹوورڈ دا ہاسپٹل. بنسبت یہ پرار کہ ول سا آج میں ترنمت آج میں دنمت بہ وچ پگہ دہ تہ پگہ نمت ووتمت خبر مے ما گژھِ بیٚیہِ ٹھیک پتہ 88-89 واتان ییٚلہِ پتہٕ یوٗت بۄن چھُ واتان اینڈ دے فیل کہ وۄنۍ نہ بنہِ مےٚ کِہیٖنۍ تمہِ ساتہٕ چھِ واتان ہاسپٹل. تب پرابلم ایز اے ڈاکٹر بھی ہمیں بھی ہو جاتا ہے. ایسے پیشنٹس کا ریکور ہونا بھی پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کئی دنوں تک ان کو پھر اسپتال میں. جبکہ اگر تمس یتھُے وُچھ کہ مےٚ ہیوٚتُن 92 93 90 نش واتُن، ہاں وہ ہاسپٹل آ جائے، ڈاکٹر ان کو دیکھیں گے. اگر ان کو لگتا ہے کہ نہیں ابھی بھی ہم ان کو گھر میں رکھ سکتے ہیں، دیر آر منی فیملیز ان دا ویلی جنہوں نے گھر میں آکسیجن کا انتظام کروایا ہے، تو وہ ڈاکٹر سے صلاح لے سکتے ہیں کہ آپ اس حساب سے آکسیجن لے لیجئے، آپ نے پلس آکسی میٹر پہ یہ مانیٹر کیجئے. اگر آکسیجن لگانے کے بعد آپ کا جو آکسیجن لیول ہے برابر رہتی ہے، وی کین اوائڈ دیم فرام وزٹنگ دا ہاسپٹل. مگر اگر گھر میں آکسیجن لگانے کے بعد بھی کنڈیشن ڈیٹیوریٹ ہو رہی ہے، دین نو وے ون شوڈ ویسٹ ہز ٹائم، سیدھا ہاسپٹل ہو سکتی ہے بفور اٹس ٹو لیٹ. تھوڑا سا وقت ہے، ہم چاہیں گے کہ پیغام کی صورت میں کچھ اور اپنے معزز خیالات اور بہت ہی زرعی خیالات آپ ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا ہمارے پاس کوئی میجک بلٹ نہیں ہے جس سے ہم اس ڈیزیز کو ٹریٹ کر سکیں. یہ جو ڈیزیز ہے کب تک ہمارے ساتھ ہے ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے. جس حساب سے ابھی چل رہی ہے، کم سے کم میں اتنا بولوں گا یہ سال بھی ہمارا اسی کے ساتھ چلا جائے گا. اس ڈیزیز سے بچنے کے لیے ہمارا ایک ہی طریقہ ہے، دیٹ از کووڈ پروٹوکال کو فالو کرنا اینڈ ریلیجسلی فالو کرنا، ماسک لگانا ہے. اور جب انفیکٹ اب تو ڈبل ماسکنگ کا کنسپٹ آ گیا ہے، تو ڈفرنٹ ماسک جیسے سرجیکل ماسک اس کے اوپر کلاتھ ماسک لگائیے. N95 یوزلی ہاسپٹل میں لگانا ہے، اگر آپ کے پاس ہے پلیز لگائیے. آپ سوشل گیدرنگس اوائڈ کرنی ہے. اس پتہ گھر نبر پتہ وانہ پیجن پہ بہوان دربار لاگان یا کن تہ جائے بولے جیسے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کئی لوگ ہمیں پیشنٹس آتے ہیں، مے کور اوتر ویکسین تو بہ گوس بیٚیہِ پازٹو تو بہ گوس بیمار. یہ لوگوں کو ہم نے اکثر دیکھا یہ ویکسینیشن سینٹر پہ جاتے ہیں، دے اسٹارٹ چیٹنگ وتھ ایچ ادر. ویری ٹرو ویری ٹرو. اور اکثر لوکن بہ زن تہ نش یوتاہ دور بہ چھس تہ ونان مے تہ کٲم بہ ہیٚکا کتھ کٔرِتھ پتہ ییٚلہِ بہٕ تۄہہِ برونٛہہ کُن چھُس یِوان بہٕ چھُس ماسک والان بۄن. ویری ٹرو، یو آر ویری رائٹ. دس از کامنلی سین. جبکہ میں آپ کے پاس اگر آ گیا
I have to keep this mask. Exactly, تب تو زیادہ ضرورت پڑتی ہے اس کی, اور خیال رکھنا ہے باہر صورت خیال رکھنا ہے پروٹوکال کا, SOPs کا, تبھی معاملات بہتر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے پروفیسر ڈاکٹر راکیش کمار کول صاحب. تھینک یو ویری مچ فار بینگ ود اس. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بچوں کو ڈھیر سارا پیار, بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام. مجھے اور نازیہ کو دیجیے آج کا شمارہ یہیں پر ختم کرنے کی اجازت. اینڈ ماسک اب جے اینڈ کے, ماسک پہننا بہت ضروری ہے. ہیو اے گریٹ ڈے اہیڈ. اللہ حافظ.